अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक होंगे। डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊँगा 10th क्लास उर्दू का गेस्ट पेपर, जिसमें आपको नज़म की तशरीह वाला क्वेश्चन बताऊँगा, गज़ल की तशरीह वाला। इम्पोर्टेंट जो हैं आपके पास सबक हैं जिनके आपने खुलासे लिखने होते हैं। उसके बाद क्वेश्चन आंसर और बताऊँगा, और थोड़े से कुछ चीज़ें थोड़े से मुतल्लिक़ आपको वो नसर पारों की जो तशरीह है उससे मुतल्लिक़ भी आपको बताऊँगा। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो आपकी तशरीह होती है वो हमद की भी होती है, नज़म की भी होती है और साथ में होती है गज़लों की भी होती है। लेकिन मैंने जितने पेपर देते हैं हमद में से सिर्फ हमद और नात की ये तशरीह बहुत ज़्यादा, 3 जो होते हैं ना आपके शेर वो नज़म में से आते हैं और 2 शेर आते हैं आपके गज़ल में से। तो हमद और नात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इन्हीं को बहुत अच्छी तरीके से करके जाएगा। बाकी भी जो है अगर करना चाहें तो कर लें, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब मैंने जो पेपर देखे हैं, जितने भी पास पेपर हमद और नात में से आया, और मोस्टली तो आया नात में से आया। यहाँ से वो जो शेर हैं वो उठा लेते हैं, शेर जिसकी तशरीह आपने करनी होती है। और साथ में जो गज़ल का क्वेश्चन होते हैं ना, गज़ल के वो जो हसरत मोहानी की गज़ल हो गई है, ये आप याद रख लें। मुसीबत में राहत फ़ज़ा हो गई है से मिलता है। और उसके बाद जिगर मुराद आबादी, ये 2 गज़लें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, हसरत मोहानी की और जिगर मुराद आबादी की। ये जो 2 गज़लें हैं, ठीक है, आदमी आदमी से मिलता है। और ये 1-2 दफ़ा ये भी आ चुके हैं, ये फ़कर तो हासिल है, बुरे हैं या भले हैं, अदा जाफरी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी इतनी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। मतलब ये 3 हैं मेरे ख्याल में, टोटल 4 हैं। तो इनमें से ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो आ चुकी है वो है हसरत मोहानी की गज़ल, ठीक है। हसरत मोहानी की गज़ल के इशार में से बहुत ज़्यादा आ चुके हैं, तो इनको आप लाजमी कीजिए। हज़रत मोहानी, जिगर मुराद आबादी, और ये बहुत ज़्यादा हैं। कभी कभार अदा जाफरी भी आ जाती है। तो इंशाल्लाह ये क्वेश्चन आपका अटैम्प्ट हो जाएगा तशरीह वाला। इनमें से डिफरेंस नहीं है, बहुत मतलब नहीं है। मैंने जितने पेपर देखे हैं उनमें से इसमें से तशरीह नहीं है इनमें से। तो अब उसके बाद डिफरेंस देखते हैं जी, जो सबक का खुलासा होता है, सबक का खुलासा। तो डिफरेंस टोटल आपके पास जो सबक हैं वो हैं 14 में से होता क्या है कि 2 खुलासे आते हैं, एक आपने करना होता है। मतलब सबक के 2 खुलासे होते हैं और एक करना होता है, 5 नंबर का होता है। तो यहाँ पर 7 तक जैसे ये वाले जो आपके पास हैं, इनमें से बहुत ज़्यादा चांस है कि एक यहाँ से आता है और एक यहाँ से आता है अगले वहाँ से। मतलब पहले 7 में से एक आ जाता है, अगले 7 में से। पहले 7 में से बहुत ज़्यादा जो आते हैं, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद नज़री पाकिस्तान परिस्तान की शहज़ादी, ये बहुत ज़्यादा आते हैं, 3 इंपॉर्टेंट। और इनमें से जो इंपॉर्टेंट है वो उनमें से मुलमा, चुगलखोर और अस्तंबोल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप पहले 7 कर लेते हैं अच्छी तरीके से, मतलब पहले स्टार्ट वाले 7, तो उम्मीद है कि आप क्या कर लेंगे, आप अच्छी तरीके से कर लेंगे। 7 भी नहीं, ये कम है, टोटल 14 है ना। तो देखिए 3, 4, 5, 6, 7, ये 7 कर लें। इधर से 8, 9, 10, 11, 12, तो यहाँ से इनके दरमियान में भी एक आ जाता है और इनके दरमियान में से भी एक आ जाता है। ये अगर कर लें अच्छी तरीके से तो उम्मीद है कि आपका क्वेश्चन अटैम्प्ट हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट्स दूसरे नंबर पे एक और चीज़ होती है कि वो होती है जो सबक की तशरीह करनी होती है। मतलब दरमियान से कुछ पैरा उठा देते हैं नसर पारों की, वहाँ पे अल्फाज मीनिंग भी लिखने होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स वो अब उसमें कोई गैस तो नहीं है बहुत ज़्यादा, मतलब मुख्तलिफ दफ़ा मुख्तलिफ में आता है। तो बेहतर है आप बहुत ज़्यादा जो है वो नज़रिया पाकिस्तान में से 2-3 दफ़ा आया है, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद में से भी एक आया है, वो 2 होते हैं और दोनों करने होते हैं। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है। आपने बोके परिस्तान की शहज़ादी भी आप कर लें। मतलब ज़्यादातर जो हैं इनमें से आप चैप्टर कुछ कर ही लें, बेहतर यही है उसके लिए, ठीक है। उसके लिए मैं आपको ख़ास नहीं बताऊँगा कि ये आता है वो आता है, हो सकता है वो नहीं है। तो कोशिश करें कि आप जो चैप्टर्स हैं इनको अच्छी तरीके से पढ़ लें, मीनिंग वगैरह देख लें, वो कहीं से भी आ जाए तो आप उसकी तशरीह वगैरह करना ताकि आपको आता हो। उसके बाद ये स्टूडेंट्स एक और क्वेश्चन होता है क्वेश्चन आंसर का। तो ये मैं थोड़े बहुत आपको बता देता हूँ क्वेश्चन आंसर जी। ये इस तरह हमद है, हमद के तो क्वेश्चन आंसर आसान है जी, आप कर लीजिए, सारे ही कर लीजिए इसके। उसके बाद नात है, नात के भी जी आसान ही है। नात के ये वाले क्वेश्चन है जी, इसके आसान है, कर लें नात, हम तो पूरे क्वेश्चन कर लें। अच्छा, मोस्टली डिस्टेंस होता ये है ना कि 8 से 8 क्वेश्चन होते हैं, 5 आपने करने होते हैं, और 5 आ जाते हैं हिस्सा नसर में से, 2 आ जाते हैं हिस्सा नज़म में से, और एक जो क्वेश्चन होता है वो आपका हिस्सा गज़ल में से आ जाता है। तो अगर आपने नसर के सही किए हैं और गज़ल के तो हम के तो इसका गज़ल का अगर आप ना भी करें तब भी आपका काम चल सकता है। वो उर्दू का इस एक पेपर पैटर्न पे मुकम्मल मैंने डिटेल से वीडियो बनाई हुई है, आप जाके वो भी देख सकते हैं, लिंक उसकी मैं डिस्क्रिप्शन भी दे दूँगा। तो उसके बाद ये स्टूडेंट्स ये आपके पास आ जाएंगे ये मुख्तसर सवालात। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किसके लिए लिखते थे, बहुत इंपॉर्टेंट है।
مرزا محمد سعید کا سب سے بڑا مسئلہ کیا تھا؟ لاہور پبلک کے ساتھ مرزا محمد سعید کا رویہ کیسا تھا؟ تو یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، یہ ان کو لازمی کی۔ مرزا صاحب کی کن دو شخصیات سے عزتداری تھی؟ تو یہ بھی لازمی ہے جی، یہ 3-4 امپورٹنٹ کوسچن ہیں۔ موسٹلی دیکھیں اردو کے آپ اگر 1-2 دفعہ پڑھ لیں تو آپ بندہ چیزیں کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، اتنی مشکل نہیں ہوتی چیزیں، مطلب آسان ہوتی ہیں بالکل، تو آپ کر لیا کریں۔ اس کے بعد جی اسٹوڈنٹس آپ کے پاس یہ چیپٹر نظریہ پاکستان آئے گا، اس میں تحریکی خلافت کیوں شروع ہو گئی؟ یہ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ سلطان ٹیپو اپنی جد و جہد میں کیوں کامیاب نہ ہو سکا؟ یہ بڑے امپورٹنٹ ہے۔ علامہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا مطالبہ کب اور کہاں کیا؟ تو یہ جو 3 کوسچن یہ بڑے امپورٹنٹ کوسچن ہیں، لازمی کیجیے گا ان کو۔ اس کے بعد یہ اسٹوڈنٹس آپ کے پاس آ جاتے ہیں پرستان کی شہزادی میں، یہ آپ کے پاس بھی سبق ہے، اور اس میں جی سب سے امپورٹنٹ جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ بادشاہ کی بیگم کا سلام کیا تھا، پرستان کے پھلوں کی خاص بات کیا تھی؟ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ باقی ان میں سے بھی کوشش ہے کہ آپ کر لیں، بہتر یہی ہے، تو یہ کر لیں، لیکن یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، یہ لازمی آپ کیجیے گا یہ دو۔ اس کے بعد نیکسٹ چیپٹر پہ چلے جاتے ہیں، نیکسٹ آپ کا بعد ڈاکٹر وحید قریشی کا اردو ادب میں عید الفطر۔ اس میں سب سے پہلا کوسچن بڑا امپورٹنٹ ہے، یہی آپ کا لیں، عید الفطر کا ہماری تہذیبی اور دینی زندگی سے کیا تعلق ہے؟ بہت ہی امپورٹنٹ کوسچن ہے، اس کو آپ لازمی کیجیے گا۔ اور اس کے بعد جی اسٹوڈنٹس آ جاتے ہیں ہم سجاد حیدر میرے دوستوں سے بچاؤ جی۔ تو یہاں پہ یہ جو آپ کے پاس ہے نا جی، چاندنی چوک میں فقیر کی تقریر کا لب لباب کیا تھا؟ مصنف پر اس فقیر کا کیا اثر ہوا؟ یہ تو بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے جی۔ تو اس کے بعد جی مصنف کون سے دوست کے دل زیادہ دل دادا تھے؟ یہ بھی کر لیں۔ محمد تسین گفتگو کا محور کیا تھا؟ بہرحال یہ آپ کر لیں لازمی، لاسٹ ون پہلے دو اور یہ والا کر لیں، بڑے امپورٹنٹ ہے یہ۔ اس کے بعد جی آپ کے پاس حاجرہ مسرور کے مولمہ آ گئے گی، اور اس کے جو امپورٹنٹ کوسچن ہیں، ہاں یہ بڑے امپورٹنٹ کوسچن ہیں۔ لڑکی اسٹیشن پر پہنچی تو اس نے سب سے پہلے کیا دیکھا؟ لڑکی جس ڈبے میں سوار تھی اس کا ماحول کیسا تھا؟ یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ لڑکی سفر کیوں کر رہی تھی؟ یہ بہت امپورٹنٹ کوسچن 3، یہ لازمی آپ کر کے جائیے گا۔ اس کے بعد جی چغل خور ہے جی، چغل خور میں جی سب سے پہلے اس کے تینوں کوسچن یہ کر لیں، چاروں کے چاروں مطلب 5 کر لیں۔ لوگ کہانی والا ایک کوسچن ہوگا لاک میں، ادھر دوسرے پیج پہ لوگ کہانی سے کیا مراد ہے، تو یہ 4 کے 4 کر لیں 5، بہتر یہ ہے کہ آپ 5 کے 5 کر لیں، مطلب اس میں مشکل نہیں ہے، یہ آپ ایک دفعہ سبق پڑھیں گے تو آپ کو خود بخود آٹومیٹک چیزیں کیا آئیں گی آپ کو۔ اس کے بعد جی آپ کے پاس دکھا دیتے ہیں نیکسٹ چیپٹر جو آپ کا ہے مولوی عبدالحق نام، ہاں اس میں جی نام دیولی کی موت کا سبب کیا تھا؟ نام دیو مالی نے انعام لینے سے کیوں انکار کیا؟ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کو آپ لازم کیجیے گا۔ مصنف خیال میں اچھا انسان کیسے بنا جا سکتا ہے؟ تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ کوسچن ہے، یہ بھی آپ لازم کیجیے گا۔ تو اس کے بعد جی قدرت اللہ شہاب علی بخش ہے، اس کا جی سب سے پہلے علی بخش سے مصنف کی کیسے ملاقات ہوئی؟ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ علی بخش کو ایک مربع زمین کہاں اور کیوں الاٹ ہوئی؟ اس کے بعد ایک سینما کے بھیڑ دیکھ علی بخش کیا ہوا؟ شیخ ابو سے گزرتے علی بخش کو کیا یاد آیا؟ تو یہ بھی ویسے امپورٹنٹ، مطلب 3 4 5 ہیں، کار ہی لیں، مطلب اگر 2 دفعہ پڑھ لیں تو امید ہے کہ آپ اچھی طریقے سے کر لیں گے۔ اس کے بعد استنبول والا جی ہے جی چیپٹر، استنبول میں جی پہلا یہ آپ استنبول مسلمانوں کے پہلے حملے کی خاص بات کیا تھی؟ یہ بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے، اس کو آپ لازمی کیجیے۔ اور مصنف کے شریک صفحہ دوستوں کے نام تحریر کریں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، تو یہ اب لازمی کیجیے۔ اور ترکی میں حجت الباد آدھا خطبہ کن 2 زبانوں میں دیا جاتا ہے؟ تو یہ لازمی 3 اس کے جو ہیں یہ تو لازمی آپ کیجیے۔ پھر خطوط اور جی خطوط کے بارے میں جی ایک دفعہ پڑھ لیں آپ کہ یہ مرزا غالب مہدی حسن کو مجموعہ بیرون کیوں بھیجا، یا اس طرح کے کوسچن پڑھ لیں، بہتر ہی آپ کر لیں گے اٹیمپٹ، یہ آسان ہے، پورے سبق آپ تھوڑا ایک دفعہ ریڈ کر لیں۔ اس طرح یہاں پہ بھی ہے جی اس کے سبق کے رشید احمد صدیقی پہلے خط کو مخاطب کا نام کیا ہے؟ خطوط کا جواب عموماً ہم روزہ دیتا ہوں، اس سے کیا مراد ہے؟ یہ بھی کر لیں، تو اس کی بھی چیزیں ڈسکشنس آپ کر لیں۔ اس کے بعد یہ حصہ نظم، ان میں سے بھی کوسچن آتے ہیں 2، تو یہ اب آیا ہے شاعری میں امیر انیس کی وجہ شہرت کیا ہے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، تو یہ اس کو آپ لازمی کیجئے۔ اور پھر یہاں پہ آپ کر لیجیے یہ والا کوسچن، ہیبت کے اعتبار اس نظم میں کو کیا کہیں گے؟ یہ تو نہیں اتنا امپورٹنٹ، باقی یہ دوسرے بند میں نہر کے لب سے کیا مراد ہے؟ یہ آپ لازمی کریں۔ اس کے بعد یہ ڈاکٹر محمد علامہ محمد اقبال کی غزل ہے جی،
فاطمہ بنت عبداللہ، آنکھ کی شبن افشانی سے کیا مراد ہے؟ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ فاطمہ کو راکھ میں دبی چنگاری کیوں کہا گیا؟ یہ کوشچن۔ بر سے ہوئے بادل سے کون مراد ہے؟ یہ بھی بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے، یہ بھی اب لازمی کیجیے۔ تو 3 اس کے کوشچن ہیں 4۔ جوش ملی آبادی کسان، تو کسان میں جی اب اس میں امپورٹنٹ کوشچن جی یہ والا کریں، کھیت سے منہ پھیر کسان کہاں رہتا ہے؟ شہر نے کس ارتوا کا پیشہ کہا ہے؟ اور اس کے بعد جلوہ قدرت کا شاہد کون سی مراد ہے؟ تو یہ آپ لازمی کر لیں۔ اس کے بعد جیوی جیوی پاکستان آ گئے جی، اس میں تو کوئی امپورٹنٹ کوشچن نہیں ہے، آپ چھوڑ ہی دیں اس کو۔ اونٹ کی شادی میں نکیل پڑنے سے شاعری کیا مراد ہے؟ یہ آپ لازمی کریں۔ شاعر نے سر درد بڑھنے کی وجہ کیا بتا؟ یہ 2 امپورٹنٹ کوشچن کو لازمی کیجیے۔ اس کے بعد جی مال گودام، جی یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے، شاعر کس سڑک کو بے مثال کہہ رہا ہے؟ اور مذکورہ اس کو چھوڑیں، سڑک پر چلنے والی کن سواری کا حلیہ بگڑتا ہے؟ یہ کر لیں۔ اور یہ 3 امپورٹنٹ کوشچن ہیں، یہ آپ لازمی کریں جی۔ تو یہاں تک ہو گئے، مطلب باقی آپ غزل کا ایک کوشچن آئے گا وہ آپ چھوڑ بھی دیں تو آپ کا کام چل سکتا ہے۔ تو یہ ڈیئر اسٹوڈنٹس اب گیس پیپر اتنا ہو گیا۔ اب گیس پیپر میں اور بھی چیزیں آتی ہیں جس میں مضمون ہو گیا اور جس میں ایک پیرا آپ کو دیا جائے گا جس کی آپ نے کوشچن ڈھونڈنے ہوں گے، تو وہ تو کوئی پتہ نہیں ہے جی کہاں سے آتا ہے۔ آپ کے پاس اگر وہ گرامر والی بک ہے تو اس میں اگر ہوں گے تو وہ اس میں آپ کو مل جائیں گی چیزیں، اس میں شاید ہی ہوں وہ جہاں سے آتے ہیں۔ تو باقی جو مضمون ہے اس کی ویڈیو جی میں ابھی اپلوڈ کر دوں گا تھوڑی دیر میں، مطلب وہ بھی میں اسی ویڈیو کی لنک میں اس کی لنک جو ہے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، نہیں تو وہ بھی ابھی الگ سے آپ کو کچھ ٹائم کے بعد مل جائے گی۔ میں نے امپورٹنٹ مضمون ایک الگ سی جگہ پہ لکھ کے رکھے ہیں، تو ان میں سے جو بہت بڑا امپورٹنٹ ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو انشاءاللہ وہ ویڈیو بھی آپ لازمی دیکھیے، اور یہ ویڈیو بھی آپ نے آئی ہوپ کہ آپ نے دیکھی ہوگی پوری۔ تو ملیں گے انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔